अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, ठीक ठाक होंगे, जाम भी रहें, खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, अमीन सुम अमीन। जावेद सांड को अपनी इज़्ज़त अफजाई करवाने का बहुत ज़्यादा शौक़ है। जब तक उसको उसकी असीयत के मुताबिक लानते ना मिले ना, तब तक वो बंदा जो है ना वो बिल्कुल चैन सुकून से नहीं बैठता है और ना ही अपनी बांजी को चैन सुकून से बैठने देता है। उसकी जो हालत है वो आप लोगों से कोई भी ढकी छुपी नहीं है। आप रोज़ उसकी वीडियोस को देखते होंगे। आप लोगों को क्या लगता है कि साबरा उधर जाके बहुत ज़्यादा खुश है? साबरा अपने प्यार को पाकर फूले नहीं समा रही है। साबरा हर रोज़ एक ही टांग में नाच रही है कि मुझे इतना अच्छा मेरा चाहने वाला बूढ़ा सांड मिला। इस बंदे को शर्म नाम की कोई चीज़ नहीं है। मेरा ख्याल है कि इसको शर्म छू कर भी नहीं गुजरी होगी, क्योंकि शर्म भी इस बंदे को देखकर शर्मा जाती होगी। चेहरे पर लानते तो लानते ही हैं, लेकिन अपने किरदार पर भी ये बंदा लानतों के ढेर पड़वा रहा है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हर रोज़ ही आप लोगों से एक रिक्वेस्ट होती है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे प्रेस कर दें। कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार भी लाजमी करना है। देखें जी, कल वीडियो आई थी और मेरी बहुत ही प्यारी सिस्टर हैं, अल्लाह पाक उनको खुश रखे। इस मामले में मैं खुशकिस्मत हूँ कि अल्लाह पाक ने मुझे बहुत ही अच्छी बहनें दी हैं जो मेरी सब्सक्राइबर हैं। तो सिस्टर आसिया ने मुझे कमेंट किया था कि सांड ने आज कुछ बकवास किया है, क्योंकि फ़िलहाल आप ही रिएक्शन वाली हो जो उस पर रिएक्शन कर रही हो। तो मैंने इसकी वीडियो कल देखी नहीं थी, आज वीडियो मैंने देखी है। तो मैं इसको बुढ़े सांड को कहना चाहती हूँ, बुढ़े जोटे को, और यही कहूँगी कि तुम साबरा की जो इसको साबरा को भगा करना, तुमने कोई तीर नहीं मारा है, क्योंकि वो इतनी बूढ़ी भी नहीं थी। तकरीबन मेरा ख्याल है 1999 की है, 19 शायद, पता नहीं मुझे इसकी ख़ास तौर पर उसकी मुझे नहीं है। यही है कि 1990-91 की उसकी पैदाइश है। तो उसके मुताबिक वो अभी जो है ना तुम्हारे तक नहीं गई है कि उसको हम लोग कहें कि बहुत बूढ़ी। हाँ, अधेड़ उम्र हम कह सकते हैं, लेकिन तुम जैसी बुढ़े खूसट को, लुच्चे लफंगे जवारी मवाली गुंडे को वो एक सोने के अंडे देने वाली मुर्गी मिल गई तो तुम फूले ही नहीं समा रहे। अब वो सोने के अंडे देने वाली मुर्गी को एक ही बार ज़िबा करके तुम खाने का प्लान बना रहे हो, क्योंकि इससे तुम्हारा जो चैनल है ना उसका साबरा का, वो तुम्हें मिल जाएगा। वैसे हो सकता है कि साबरा उसकी अर्निंग पास रखती हो आदि, क्योंकि आखिरकार वो बच्चों की माँ है। जब उसकी बेटी की शादियाँ होंगी तो चाहे वो माँ की हैसियत से ना ही दे, लेकिन है कि दुनिया वालों की वजह से वो कुछ ना कुछ तो देगी, क्योंकि दुनिया के सामने माँ है। माँ का जो होता है ना फ़र्ज़, वो उस औरत ने अदा नहीं किया, बल्कि माँ का जो भी हक था ना वो तुम्हारी गोद में इसने डाला है। तुम जैसे सांड को उसने इस काबिल समझा कि वो तुम्हारे पीछे भाग के आई। अपने इतना अच्छा शोर छोड़ कर तुम जैसे गुंडे मवाली के पास आई। सभी लोग कहते हैं ना कि ये बंदा सिगरेट पीता है। आप मेरी प्यारी बहन भाइयों, मेरी बात पे आप यकीन ना करें। आप जब उसकी वीडियो आए, जब वो कहते हैं आई होप सो, तो आई होप सो के लिए वो इतना बड़ा हाथी जैसा मुंह खोलता, हाथी की तो मुंह छोटा होता है ना, वो एक होता है ना, और कोई उस जानवर का मुझे नाम नहीं पता। तो जब वो मुंह खोलता है ना, उसमें वो पूरा का पूरा जितना वो तरबूज होता है ना वो भी उसके मुंह में डाल देते हैं। इतना सारा मुंह जब ये खोलता है ना, इसके दांत आप लोगों को नज़र आएंगे। तो प्लीज़ ज़रा आप लोग इसकी दांतों पे नज़र करना। जो बंदा सिगरेट पीता है, जो बंदा करता है ना कि नशा कोई करता है ना, हमेशा से उसके टीथ का कलर चेंज हो जाता है। ये बंदा नशेई भी है और जवारी भी है, और ये जुआ भी खेलता है। अब इसका बाप है, इसको शॉप के अंदर आने की इजाज़त ही नहीं देता, क्योंकि नशे के लिए इस बंदे को पैसे चाहिए होते हैं, जुए के लिए इसको पैसे चाहिए होते हैं। जब साबरा की इनकम आती है, साबरा के पैसे जब ये अपने पॉकेट में डालता है, तो ज़हरी बात है वो मेहनत करती है, घर का काम भी करती है, इनकी नौकरानी, इनकी जिम्मेदारी सारा कुछ बनी हुई है। तो उसको दिल में दुख तो लगता होगा ना कि मेरे सारे के सारे पैसे इस असदे शाम के मुंह में चले गए।
تو ان چھوٹی چھوٹی باتوں کو لے کر نا وہ اسے لڑتی بھی ہے، جھگڑتی بھی ہے اور اس کو تانا بھی مارتی ہے کہ میں نے اس کو چھوڑا تھا ندیم کو، اس وجہ سے چھوڑا تھا ندیم کام کاج نہیں کرتا تھا، میرے ساتھ وہ ویڈیوز بھی نہیں بناتا تھا، تو مجھے کہیں وہ سموسے اور دہی بڑے اور بریانی ٹھنسوانے کے لیے بھی لے کر نہیں جاتا تھا، مجھے وہ بازاروں کے چکر بھی نہیں لگواتا تھا۔ سب سے مین وجہ ہے کہ میں تمہارے پیار میں پاگل تھی، میں نے اس کو چھوڑا، اب میں نے تمہیں قبول کیا، تمہارے پیچھے بھاگ کے آئی، ایک ناجائز رشتے کے ساتھ رہ رہی ہوں، جس رشتے کا تو اس معاشرے میں کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ کوئی قبول کر لے، میں اس رشتے کے ساتھ تمہارے ساتھ رہ رہی ہوں، روز کے روز منہ کالا کرتی ہوں، لیکن تم ان باتوں کو پھر بھی نہیں سمجھتے اور نشے کے لیے، جوئے کے لیے تم میرے پیسے لے لیتے ہو۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، تب آپ لوگ یقین کرو کہ بالکل اس میں جھوٹ نہیں ہے، وہ بندہ اتنا اس کو مارتا ہے نا، اتنا مارتا ہے نا کہ 2-3 گھنٹے کے لیے یہ اپنی ماں کے گھر چلی جاتی ہے، ماں کے گھر اب یہ کچھ دن رہ بھی نہیں سکتی ہے کیونکہ ادھر فیروزہ ہے، فیروزہ اس کے بات بھی نہیں کرتی ہے کیونکہ فیروزہ کے باپ کا حکم ہے، اس نے کہا ہے کہ سونیا تو ہمارے گھر سے چلی گئی، بہن کے ساتھ تو میرا رشتہ ختم ہو گیا، لیکن یہ کبھی نہیں ہو سکتا کہ صابرہ ہمارے گھر آئے، صابرہ سے میری اولاد بات کرے، حالانکہ جو وسیم پینڈو ہے نا وہ چھچندرا، وہ اس کی طرح نا وہ صابرہ کی اس مقدس کو بھی اٹھاتا ہے، لیکن وہ باپ سے چوری، لیکن جو کیا نام ہے فیروزہ، اس کو باپ نے خاص طور پہ منع کیا ہوا تمہارے گھر آئے، ہرگز تم بالکل بھی اس کو نہ اپنے سیدھے منہ بات کرو، نہ منہ لگاؤ، ہاں تمہارا گھر ہے، تمہارے گھر میں آتی ہے، یہ ہے کہ اس کو بولو آؤ جی بیٹھو یا اس طرح سے، لیکن کبھی پہلے والا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں رکھنا، اور صابرہ کو بھی بولا کہ بھول جائے گی اس کی بہن کا کوئی گھر ہے اور بہن کے گھر آئے گی، تب اس وجہ سے یہ ادھر رہ نہیں سکتی ہے، حالانکہ ادھر جب جاتی ہے نا تو اس کی مرضی ہوتی ہے 4-5 دن میں ادھر رہوں، میرے بچے آئیں مجھ سے ملیں، لیکن ادھر اس کو پھٹے منہ کرتے ہیں لوگ، اسی ٹائم دفع کرتے ہیں، اور یہ باہر کھڑا ہوتا ہے اسی ٹائم لے کر آتا ہے، مار کٹائی کرتا ہے، جو بھی کرتا ہے، تھوڑی سی دیر کے بعد اس کو زبردستی کیمرے کے سامنے کھڑا کر دیتا ہے، کیونکہ اس موالی کو پتہ ہے نا کہ جب یہ ولاگز نہیں بنائے گی تو میں کھاؤں گا کہاں سے، میں ٹھونسوں گا کہاں سے، کیونکہ میں حد حرام ہوں، اور اس شرم سے ڈوب کے مر جا، تم اتنے سال کے میرے جو چاچو ہیں، چھوٹے چاچو ہیں جو میرے، آپ یقین کریں نا کہ وہ 52 کے 53 کے اتنی ان کی ایج ہے، لیکن یہ بندہ ان سے بھی ڈبل ٹرپل ہے، اور دوسروں کو کہہ رہا تھا آنٹیاں میرے پہ ریئیکشن کرتی ہیں، یہ کرتی ہیں، وہ کرتی ہیں، انشاءاللہ سردیوں میں نا موسم چینج ہونا، میرے بھائی واپس آئے نا، اللہ کرے خیر خیریت سے، انشاءاللہ تو میں نے کہا ہوا ہے کہ میں اس علاقے میں جاؤں گی، یہ میرے کب سے بھائی کہہ رہے ہیں کہ میں جاؤں گا، اور میں اس جاوید سے جا کے نا میں پوچھوں گا کس طرح تو نے بچوں سے اس کی ماں کو جدا کیا، تو یہ ہم بہن بھائیوں کی بہت بڑی وش ہے ادھر جانا، اور یہ ہے کہ ویلاگز بنائیں یا نہ بنائیں، لیکن اس کا تو ہم لازمی بنائیں گے نا، اس کی ویڈیو تو لازمی ریکارڈ کریں گے نا، چاہے ہمیں کیمرے سے ویڈیو کے مطلب کہ موبائل سے بنانی نہ پڑے، یا ہم جو دوسرے ہوتے ہیں ویڈیوز کیمرے 100 طرح کے ہوتے ہیں نا ان سے نہیں بنائیں گے، جاوید کے فرشتوں کو بھی پتہ نہیں چلے گا کہ ہم لوگ ویڈیوز بنا رہے ہیں، آج کل سائنس نے بہت زیادہ ترقی کر رہی ہے، ٹیکنالوجی بہت ہی زیادہ ہو گئی ہے آگے، اور اس کے پتہ بھی نہیں چلے گا کہ کوئی ہماری ویڈیوز بنا رہا ہے یا نہیں بنا رہا ہے، تو جو باتیں ہوں گی وہ انشاءاللہ آپ بہن بھائیوں کے سامنے ہی شیئر ہم لوگ کریں گے، آپ کے ساتھ لازمی شیئر کریں گے، لیکن اس بڈھے کھسڑ کو، اس بڈھے طوطے کو بالکل بھی شرم نہیں ہے، بے غیرت انسان کو، ایک تو میں چوری کروں، اوپر سے میں سینہ چوری کر رہا ہوں، شرم سے ڈوب کے مر جا تو، لیکن تمہیں تو شرم بالکل بھی نہیں آتی نا، شرم آتی ہوتی تو تم 3 بچوں کی ماں کو بگاتے نا، پیسے کی خاطر اس عورت کو گھر سے اپنے بچوں سے جدا نہ کرتے، اللہ پاک کا قہر تم پہ نازل ہوگا اور بہت جلد ہوگا، ہر روز کوئی نہ کوئی بہانہ بنا کے منحوس اپنا چہرہ لے کے آ جاتا ہے، آج کتنے ہی کمنٹ اس کی ویڈیو میں تھے، لوگوں نے کہا تھا توبہ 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 استغفر اللہ، تمہارا چہرہ دیکھ کے ہمیں بہت زیادہ ڈر لگتا ہے، اتنا منحوس تمہارا چہرہ ہے اور اتنی منحوس تمہاری شکل ہے، یہ اسی وجہ سے نوست تمہارے چہرے سے ٹپک رہی ہے نا کہ تم نے جو کام کیے نا وہ کام مسلمان ہونے کے ناطے نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن میری پیارے بہن بھائیو یہ اسلام کے دائرہ کار سے بہت ہی پہلے کا نکل چکا ہے، جب ایک کبیر نام کی آئی ڈی سے اس کے نام کا کلمہ پڑھا گیا تھا اور اس نے اس کے کمنٹ کو لائک کیا تھا اور بہت ہی زیادہ اس کو اپریشیٹ کیا تھا، تب سے دائرہ اسلام سے یہ خارج ہو چکا ہے،
کیونکہ آپ لوگ بھی جانتے ہوں گے ماشاءاللہ سے مسلمان ہیں، کیونکہ ہم لوگ اللہ اور رسول کا کلمہ پڑھنے والے ہیں، ان کو ماننے والے ہیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔